बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज अफ़गानिस्तान पाकिस्तान और इस ख़ित्ते में जो उभरती हुई कशीदगियाँ हैं उस पर बात करेंगे, और बात करेंगे दो प्रेस कॉन्फ्रेंसों की। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस DGISPR ने किया था और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मौलाना फजल रहमान साहब ने किया था, दोनों अफ़गानिस्तान के हवाले से। और उससे पहले पाकिस्तान के जो स्पेशली जो इस्टेब्लिशमेंट का जो रवैया रहा है, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने जो कैबिनेट में अफ़गानिस्तान के हवाले से बात की, या वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने पार्लियामेंट में जो बात की, उससे लग ऐसा रहा है कि शायद पाकिस्तान ने तैयारी पकड़ी है कि अफ़गानिस्तान पे हमला करे। मेरे ख़्याल में सिचुएशन को ज़रा जो है इम्पार्शली और उससे देखना होगा, डीपली ऑब्ज़र्व करना होगा कि मसला कहाँ है। और मेरे ख़्याल में पाकिस्तान का जो मैं देख रहा हूँ, जिस अंदाज से हमारी इस्टेब्लिशमेंट इस इशू को देख रही है, जो बढ़ती हुई दहशतगर्दी है पाकिस्तान में या इस खित्ते में जो सूरत हाल है, थोड़ा सा जज्बाती अंदाज से इसको देख रही है, और ये ख़तरनाक हो सकता है। DGISPR ने जिस तरह कहा, बार बार कहा कि हम अफ़गानिस्तान से अमन की भीख नहीं मानते या नहीं मांगते, या ये बात उसने की कि TTP और सारे दहशतगर्द तंजीमें जो है वो अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। साथ ही उसने वो पुराना जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ रहा है कि इंडिया जो है अफ़गानिस्तान अफ़गान तालिबान यानी अमारत इस्लामी, इंडिया और TTP जो है इनका गठजोड़ है। मेरे ख्याल में कुछ ज़्यादा गए हैं DGISPR साहब। मौलाना फजल रहमान साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो बड़ा एक वो जो कहते हैं ना चशम कुशा है पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट बड़ी शार्ट साइटेड जो है ना, बड़ी तंग नज़री के साथ इस इशू को देख रही है। मौलाना फजल रहमान साहब ने क्लियर कहा है कि देखिए, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की सरजमीन, इसमें कोई शक नहीं कि एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। अब पाकिस्तान जो लगा हुआ है, जो अफ़गानिस्तान पे इल्ज़ाम लगा रहा है और अपने आप को बिल्कुल बेगुनाह और साफ सुथरा साबित करने की कोशिश कर रहा है, कहते हैं ये गलत है। पाकिस्तान को भी अपनी गिरबान में देखना चाहिए। क्या मौलाना साहब कह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान में जब भी जंगें रही तो क्या पाकिस्तान उसका पाकिस्तान का क्या किरदार रहा है? उसने तो मुजाहिदीन वाले एरा की बात नहीं की, लेकिन कहा कि जब तालिबान की हुकूमत अमेरिका और उसके हवारियों ने ख़त्म किया तो अमेरिका को अड्डे किसने दिए? पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद से अफ़गानिस्तान पे बमबारी कौन कर रहा था? इसी तरह क्या पूरी अमेरिका को पाकिस्तान से, इसके अलावा यहाँ से मुजाहिदीन नहीं जाते रहे? तो क्या एक साइड पे पाकिस्तान ने तालिबान की हुकूमत ख़त्म कर दी, दूसरी साइड पे जब अशरफ गनी साहब और हामिद करज़ई साहब की हुकूमत आई तो फिर क्या पाकिस्तान यहाँ से मुजाहिदीन कोट एंड कोट वो नहीं भेज रहे थे? तो कभी अशरफ गनी साहब ने या करज़ई साहब ने यही गिला किया है? और ये सारा जो हो रहा था, इसी इस्टेब्लिशमेंट जो अभी यही वज़ारत दिफा थी, यही प्राइम मिनिस्टर थे और यही मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी जो कि ये सारा काम अपनी निगरानी में कर रहे थे। तो ये मौलाना साहब का मेरे ख्याल में एक ज़बरदस्त तज्ज़िया है। और हमारी जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है या मिलिट्री लीडरशिप है या इवन जो हमारी इस वक्त जो हुक्मरान तबका है, बजाय इसके जिस तरह ख्वाजा आसिफ साहब दिन और रात को एक ही जो है राह के लाप रहे हैं कि अफ़गानिस्तान दुश्मन मुल्क है, अफ़गानिस्तान ये है, अफ़गानिस्तान जो है, मतलब यह है कि एक घुमंड सा जो होता है ना, एक तकब्बुर के अंदाज में ये बातें जो कर रहे। तो मौलाना साहब ने यही इशारा किया कि क्या हम नहीं चाहते कि अफ़गानिस्तान स्टेबल हो? क्या हम नहीं चाहते कि अफ़गानिस्तान पुरअमन हो? क्या हम नहीं चाहते कि अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे हो? यही कहा। और फिर दूसरी बात उसने ये कही कि देखिए, अगर आप में खुद एतमादी है, अगर आपकी आसाब मजबूत है, तो इस मसले को जो है जंगी नुक्ते निगाह से देखने के बजाय इसको आप इफ़हाम व तफ़हीम से और कोशिश करें कि अफ़गानिस्तान के साथ आप इंगेजमेंट करें। अफ़गानिस्तान के साथ हमारी सबसे बड़ी सरहद तकरीबन 2500 यानी 2600 किलोमीटर की लंबी सरहद है। तो इसमें सारा मलबा जो है, इस खित्ते में जो हालात है, अफ़गानिस्तान पे डालना और अपने आप को बेगुनाह साबित करना, ये बिल्कुल गलत बात है। दोनों रिस्पॉन्सिबल है, दोनों तरफ से जो है कौम जो है, पाकिस्तानी कौम और अफ़गान कौम, इनके दरमियान ये नफ़रत और दुश्मनी पैदा करना ये गलत बात है। कोशिश करनी चाहिए कि इन मसाइल को मिल बैठ के हल करना चाहिए। अभी इसके साथ अगर हम देखें, मुत्तकी साहब इंडिया में उसकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो भी ऐसा लग रहा था कि उसने जवाब जो दिया है पाकिस्तानी
سیاسی اور جو اسٹیبلشمنٹ کی جو لیڈرشپ ہے ان کے الزامات کی تناظر میں اس کا لہجہ، اس کا انداز بھی تھا وہ ذرا سخت لگ رہا تھا. جس طرح ماسکو میں اس نے کل کے پاکستان پہ الزام لگایا کہ ہم پہ الزام نہ لگائے، اپنے گھر کو خود سدھارے، اپنے مسائل خود حل کرے، بجائے اس کے کہ آپ ہمیں کہہ رہے ہیں آپ کے گھر میں جو ہو رہا ہے یہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے، اس کو ہمارے کندھوں پہ نہ ڈالے. یہ ماسکو میں کہا. اب اس نے جو سپیچ کی وہاں پہ نیو دہلی میں جو پریس کانفرنس کیا، وہاں پہ اس نے کہا کہ پاکستان نے 5 غلطی کی، بڑی غلطی کی کہ اس نے افغانستان پر یہ جو میسائلز داغے ہیں اور اس سے مسائل حل نہیں ہو سکتے. ہم چاہتے ہیں، یہ بات ان کی بڑی زبردست تھی، کہ جس طرح ہم انڈیا کے ساتھ تعلقات اچھے تعلقات چاہتے ہیں، اسی طرح پاکستان کے ساتھ بھی ہم اچھے تعلقات چاہتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان بھی افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنانے کی سعی کرے. اور یہ جو انداز اپنایا ہے پاکستان نے، یہاں پہ اس نے دھمکی بھی دی کہ یہ جو انداز اپنایا ہے پاکستان نے یہ غلط ہے، اور اگر پاکستان نہیں سمجھتا ہے کہ افغانستان کیا ہے اور ہم کون ہیں، تو ذرا جا کے سوویت یونین سے پوچھ لے، ذرا جا کے امریکہ سے پوچھ لے، ذرا جا کے نیٹو سے پوچھ لے یا برٹش سے پوچھ لے، ان سے پوچھ لے. وہ بتائے گا کہ جب انہوں نے افغانستان میں گیم کھیلنے کی کوشش کی تو اس کا کیا وہ نتیجہ جو ہے اخذ ہوا ہے. تو یہ متقی صاحب کا، مولانا فضل الرحمان صاحب کو، پھر متقی صاحب نے یہ بات بھی کی کہ بہتر ہوگا کہ ہم مذاکرات کا راستہ اختیار کریں، بہتر ہوگا کہ ہم افہام التفہیم کا راستہ اختیار کریں. اس وقت افغانستان سٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے، پرامن افغانستان ہے. ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان کی جو جیوگرافیکل سچویشن ہے وہ اس خطے کے لیے ایک کنیکٹیوٹی پرووائڈ کرتی ہے، اس سے فائدہ اٹھایا جائے، بجائے اس کے کہ ہم یہ جنگوئسٹک جو ہماری جو پالیسیز ہے یا جو اپروچ ہے، اس کے بجائے ہمیں افہام التفہیم کا راستہ اختیار کرنا پڑے گا. دوسری سائڈ پہ اگر کل ہم جو DGISPR نے جو دھمکیاں دی ہے کہ افغانستان میں جو ہے ٹیررسٹ نیٹ ورکس ہے، ان کی آماج گاہیں ہیں، اور ہم جہاں بھی ہوں گے ہم اس کو ہیٹ کریں گے، اور یہ بات اگر ہم دیکھیں، اس پہ اگر ہم فیئر انالیسس کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ذرا بڑھ کے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ جو ہے افغانستان کو جو ہے پرووک کر رہا ہے. اور دیکھیں افغانستان میں کچھ نہیں ہوگا، افغانستان جو حد تک جانا تھا وہ چلا گیا ہے. افغانستان میں اس وقت جو حالات ہے وہ نہ بزنس کے لیے ہے، نہ ترقی، نہ وہاں پہ کوئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. اس کا اثر ہوگا پاکستان پہ. تو پاکستان کو بہتر ہوگا میرے خیال میں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو سجیشن ہے کہ ہمیں اپنی پالیسیز پہ غور کرنا چاہیے، ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ماضی میں ہمارا کیا کردار رہا ہے، ماضی میں ہم نے افغانستان کی گھریلو جو لڑائیاں رہی ہے اس میں ہمارا کیا کردار رہا ہے. تو اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے، پالیسی میں بنیادی تبدیلی لانی پڑے گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا صائب مشورہ ہے، بجائے اس کے کہ ہم جو ہے جنگی جہاز استعمال کریں، ہم میزائل استعمال کریں، ہم ڈرون استعمال کریں. اس کی لینگویج سے بہتر ہوگا کہ ہم سفارتکاری کو موقع دیں. افغانستان کے ساتھ دونوں کا ایک دوسرے پہ انحصار بہت زیادہ ہے. یہ نہیں ہے کہ افغانستان کا انحصار پاکستان پہ زیادہ ہے، ڈیفینیٹلی ہوگا، لیکن وہ پھر پاکستان کی بار بار پالیسیز کی وجہ سے افغانستان نے کوشش کی ہے کہ دیگر راستے بھی ڈھونڈے. ایران کے، تاجکستان، ترکمنستان، ازبکستان وغیرہ چائنیز کے ساتھ وہ ڈائریکٹ انگیجمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. تو بہتر ہوگا کہ پاکستان ویکیوم کریٹ نہ کرے. اب پاکستان نے جس طرح حامد کرزئی صاحب یا جو جمہوریت کا دور تھا اس وقت ویکیوم کریٹ کر کے انڈیا کو سپیس بہت زیادہ دیا. اب پاکستان اپنی پالیسیز کی وجہ سے امارت اسلامی کے ساتھ یہ سخت رویہ جو ہے، اس سے نہ صرف حکومت ان کی امارت اسلامی بلکہ افغان عوام میں بھی یہ جو بیانیہ ہے یہ سرایت کر رہا ہے کہ پاکستان ایک جو سٹیبل مستحکم افغانستان نہیں چاہتا ہے. اور انسٹیبل افغانستان میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ وہ پاکستان کی نقصان میں ہوگا. تو بجائے اس کے کہ ہم اب جو ہے میں آ رہا ہوں، میں ماروں گا، میں یہ کروں گا، اس سے نکلنا ہوگا پاکستان کو. لیٹ پاکستان جو ہے کہ ڈپلومیسی کو سپیس دے، سیاسی لیڈرشپ کو سپیس دے، انگیجمنٹ کی پالیسی رکھے. یہ بات مولانا فضل الرحمان صاحب کی ٹھیک ہے کہ یہاں پہ اگر افغان آ رہے ہیں دہشت گردی میں ملوث ہے، آپ نے ان کو مارا ہے، ان کے خلاف آپریشن کیا ہے، ان کو پکڑا ہے، تو امارت اسلامی نے ایک دن بھی یہ نہیں کہا ہے کہ افغانوں کو کیوں پکڑ رہے ہو، افغانوں کو کیوں مار رہے ہو. افغان یہ جو TTP کے ساتھ ہے یا BLA کے ساتھ ہے یا دیگر
دیگر شدت پسند گروپوں کے ساتھ ہے، افغان طالبان نے کبھی اس پہ احتجاج نہیں کیا ہے۔ جب نہیں کیا ہے تو ان کی مجبوریوں کو بھی دیکھنا چاہیے۔ پاکستان اپنی طاقت کی گھمنڈ جو ہے میرے خیال میں بجائے اس کے کہ زبردستی جو ہے اپنی ٹوس دے افغان حکومت پہ یا دیگر پہ، بہتر ہوگا کہ افہام و تفہیم سے، ڈپلومیسی سے اور جو ہے انگیجمنٹ سے جو ہے آگے بڑھے، کیونکہ یہ جو پالیسی ہے اس سے حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں، بہتری کی طرف نہیں جا سکتے۔